बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। वो दोनों हैरान और परेशान नजरों से उस इलाके को देख रहे थे जो निहायत अजीब था। हालांकि सारा कुछ बज़ाहिर नॉर्मल था, लेकिन बज़ाहिर और दर हकीकत वो वाकई अजीब था। वहां जानवर भी मौजूद थे, दरख्त, पौधे, पहाड़, हत्ता कि इंसान भी। लेकिन कुछ तो अलग था जो उस इलाके को अलग बना रहा था। कुछ पर्दे में था जो इस इलाके को सही तौर से जाहिर नहीं होने दे रहा था। अजीब तरह की सनसनाहट दौड़ जाती थी वहां कदम रखते ही। हवा भी चल रही थी, लेकिन अजीब रोबोट के अंदाज में। जानवर ऐसे जैसे चाबी भरे हुए हों। दरख्त यूं हवा में झूम रहे थे जैसे कोई तना पकड़कर हिला रहा हो। गर्ज हर चीज अलग सी ना होने के बावजूद अलग सी दिखती थी। जूली फटी फटी आंखों से आस पास देख रही थी, जबकि जैकी इतना हैरान नहीं था, या शायद उसने गौर नहीं किया था, या फिर जूली जैसा नहीं था। जैकी, हम वापस लौट चलते हैं। पागल हो गई हो क्या? इतना दूर आए हैं तो अब यूं तो वापस नहीं जाएंगे। जूली के चेहरे पर उदासी फैल गई, क्योंकि जैकी की हाँ ना में नहीं बदलनी थी। चलो अब आगे। वो दोनों आगे बढ़े और हवा बेचैन होकर दरख्तों से जैसे सर पटकने लगी, जैसे उन्हें रोक देना चाहती हो। जानवर अजीब सी आवाजें निकालने लगे, जैसे उन्हें आने वाले खतरे से आगाह कर रहे हों, और दरख्त यूं तेजी से झूमने लगे जैसे मुसीबत को आते हुए देख लिया हो। जूली हरासा हो गई, खिसक कर मजीद जैकी के करीब हो गई। एक लम्हे को जैकी भी परेशान हुआ, फिर जूली की खौफजदा हालत देखकर दिल को मजबूत किया। कम ऑन जूली, बच्चों की तरह बिहेव मत करो। ऐसे इलाके में आने के लिए इस वक्त तुम ही पुरजोश थी ना, अब डरो नहीं, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। और जूली के चेहरे पर मोहब्बत की लामतनाही चमक फैल गई। ये मोहब्बत भी अजीब शय है, मौत के मुंह में खड़े शख्स को भी मुस्कुराने पर मजबूर कर देती है, नाउम्मीद शख्स को उम्मीद के नए सिरे थमा देती है। मैं कौना, कुछ बात बतानी है आपको। मौत तक खड़े खिदमतगार ने ऐसे आदमी को मुखातिब किया जो चेहरे मोहरे से सरदार टाइप लग रहा था। बोल, बारोब लेकिन मशीनी आवाज गूंजी। दो इंसान, एक मर्द और एक औरत, इलाके में दाखिल होते देखे गए हैं। ये सुनते ही मकौना उछल पड़ा। जोश और खुशी से उसका पथरीला चेहरा तमतमाने लगा। औरत भी है? क्या धोखा तो नहीं हुआ तुम लोगों को? नहीं मकौना, धोखे का तो सवाल ही नहीं। मकौना मजीद खुश हो गया। उन्हें कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए। रास्ते की हर मुश्किल रुकावट दूर कर दो, और खास कर लड़की को बिल्कुल खौफ महसूस नहीं होना चाहिए। जो हुक्म मकौना, हुकुम की तामील होगी। ये कहकर खादिम अदब से मुड़ गया। मकौना जोश और जज्बात से भरपूर कमरे में टहलने लगा। उसे लड़की की बहुत फिक्र थी कि वो कब उसके पास पहुंचेगी, लेकिन वो ये भी जानता था कि उस लड़की को उन तक पहुंचने के लिए मजीद कुछ दिन दरकार होंगे। वो इंसान नहीं थे, लेकिन करीब करीब इंसान जैसे ही थे। उनका मशीनी अंदाज ही उन्हें इंसानों से अलग बनाता था। उनके बच्चे पैदा होते तो देखते ही रोंगटे खड़े होते महसूस होते। बंदर नुमा शक्ल देखने वाले के लिए कराहियत होती, लेकिन वो सब उसके आदी हो चुके थे। लेकिन इससे निजात चाहते थे, और उसका एक ही हल था कि कोई आदमजाद जो खुद उनके इलाके में दाखिल हो। जूली का खौफ खासी हद तक अब कम हो गया था, या फिर उसने मजबूरन दिल को मजबूत कर लिया था। लेकिन जब 2 दिन गुजरने के बाद भी उन्हें किसी आबादी के आसार दिखाई ना दिए, तो वो थोड़े से बददिल होने लगे। अब तो जैकी भी जरा सा खौफ
زدہ دکھائی دیا، لیکن اب واپسی تو ممکن نہیں تھی کیونکہ ایسا کرنا جیکی کو اپنی مردانگی کے خلاف لگ رہا تھا۔ وہ کسی جنگل میں موجود نہیں تھے کہ انہیں راستہ بھولنے کا خدشہ ہوتا۔ ہاں، درخت کہیں کہیں بہت گھنے تھے، جھاڑیاں بھی پاؤں میں الجھتی، کانٹے عجیب سے انداز میں چبھتے، لیکن انہیں آگے تو بڑھنا تھا۔ پھر اچانک جیسے سب کچھ آسان ہوتا چلا گیا، انہیں راستے کی ہر رکاوٹ دور ہوتی محسوس ہونے لگی۔ خاص کر جولی بہت تازہ دم محسوس کرنے لگی خود کو۔ اس نے پیار سے اپنے شوہر کو دیکھا جو قریب آتی آبادی کو دیکھ کر پرجوش ہو رہا تھا، لیکن جولی کو نہ جانے کیوں اس کے جوش کے پیچھے ایک انجانا سا خوف چھپا دکھائی دیا۔ جولی کا دل عجیب سے انداز میں دھڑک اٹھا۔ وہ جو پہلے خوش ہونے لگی تھی ایک دم ٹھنڈی ہو گئی۔ وہ چہرہ پڑھنے میں ماہر تھی۔ جیکی نہ جانے کیوں پرجوش ہونے کے باوجود بے چین سا لگ رہا تھا۔ کوئی پریشانی ہے جیکی؟ نہیں جولی، میں تو خوش ہو رہا ہوں کہ چلو کوئی آبادی تو نظر آئی، ورنہ تو چل چل کر پاؤں بھی شل ہو گئے تھے۔ اس نے جولی سے آنکھیں چرائیں کیونکہ وہ جانتا تھا کہ جولی اس کے اندر تک جھانکنے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور یہ کہ وہ اس کے ہر جھوٹ کو اچھی طرح پہچان لیتی ہے۔ جولی خاموش ہو گئی۔ وہ آگے بڑھنے لگے اور پھر ٹھٹک کر رہ گئے۔ وجہ وہاں موجود انسان تھے یا شاید انسان ٹائپ کوئی اور مخلوق۔ جب وہ آبادی کے قریب پہنچے تو وہاں موجود لوگوں نے عجیب مشینی انداز میں گردن گھما کر انہیں دیکھا۔ ان کے ہونٹوں پر پراسراری مسکراہٹ تیر رہی تھی۔ جولی نے جھرجھری لی۔ جیکی کا دل ایک لمحے کو کانپا، پھر وہ لوگ اپنے کام میں مصروف ہو گئے۔ یہ کس طرح کے لوگ ہیں؟ ہاں جیکی، میں تو ایک لمحے کو ڈر سی گئی انہیں دیکھ کر۔ واقعی کچھ عجیب سے ہیں۔ خیر چلو آگے چلتے ہیں۔ جولی نے بھی قدم آگے بڑھا دیے۔ ان کے قریب پہنچ کر انہوں نے ان کو مخاطب کیا، لیکن وہ اپنے کام میں مگن رہے۔ ہاں، ایک نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں آگے کی راہ دکھائی۔ جیکی کاندھے اچکا کر رہ گیا اور جولی کے ساتھ آبادی کے اندر داخل ہو گیا۔ کیا وقت ہوا ہوگا جیکی؟ جولی نے پوچھا۔ جیکی نے کلائی پر بندھی رسٹ واچ دیکھی، پھر اس کی آنکھوں میں حیرت پھیل گئی۔ وہ الجھن زدہ دکھائی دینے لگا۔ کیا ہوا جیکی؟ جولی نے پھر پوچھا۔ یار، میری تو واچ ہی بند ہو چکی ہے، حالانکہ ایسا ناممکن ہے۔ تم جانتی ہو نا کہ یہ ایسے بند نہیں ہو سکتی، اتنی قیمتی ہے یہ۔ جیکی کے انداز میں ایک نیا دکھ گھل گیا۔ اسے یہ گھڑی بہت پیاری تھی اور ایک دوست کا دیا ہوا نہایت ہی قیمتی تحفہ تھی۔ جولی بھی حیران ہو گئی۔ جیکی، ہو سکتا ہے یہ کچھ وقت کے لیے ایسے ہی بند ہو گئی ہو، پھر خود ہی ٹھیک ہو جائے گی، تم پریشان مت ہو۔ جیکی نے اس بات میں سر ہلایا اور آگے چل پڑا۔ پھر انہیں احساس ہی نہ ہوا کہ وہ ایک عجیب و غریب گھر میں داخل ہو چکے ہیں۔ جولی نے آس پاس نگاہ دوڑائی اور حیران رہ گئی۔ یہ ہم کہاں آ چکے ہیں؟ جیکی چونک پڑا۔ واقعی انہیں اس گھر میں داخل ہونے کا قطعی احساس نہ ہوا تھا۔ وہ بہت بڑا صحن، دھول مٹی سے مبرہ ہموار پتھروں سے بنا ہوا، بستر کی رمق بھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ عمارت عجیب وحشت میں ڈوبی دکھائی دے رہی تھی۔ ان کے دل یکدم وحشت میں گھر گئے۔ جیکی، میرا دل گھبرا رہا ہے، جولی بولی۔ حوصلہ کرو، کیا ہو گیا ہے؟ ٹھہرو، میں کسی کو آواز دیتا ہوں۔ اور پھر جولی کے بولنے کا انتظار کیے بغیر اونچی آواز میں کسی کو پکارنے لگا۔ اس کی آواز گھر کے در و دیوار سے ٹکرا کر بھیانک معلوم ہو رہی تھی۔ بس کرو جیکی، تم اور زیادہ خوفزدہ کر رہے ہو۔ جیکی چپ ہوا تو بھاری سی چرچراہٹ سے کسی دروازے کے کھلنے کی آواز آئی۔ وہ چونک کر متوجہ ہوئے۔ دل تھا کہ سینہ پھاڑ کے باہر آنے کو تھا۔ سپہر ڈھلنے کو تھی۔ فضا میں سوگواریت سی رچی تھی اور اس سے بھی زیادہ بے چینی بھر دینے والا خوف۔ جولی کو اس سب کا تجربہ پہلی بار ہو رہا تھا اور نہایت خوفزدہ کر دینے والا بھی۔ ایک بار بس واپس اپنے گھر چلی جاؤں تو پھر دوبارہ کبھی ایسی جگہوں پر آنے کی خواہش نہیں کروں گی، جولی نے دل میں درد اٹھتا محسوس کیا۔
وہ جو بھی تھا دروازہ کھول کر نہایت جوش سے ان تک آیا۔ اس کا انداز اس قدر ڈرا دینے والا تھا کہ جولی کی چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی۔ جیکی بھی لرز گیا۔ جولی جیکی کے بازو سے چپک گئی۔ آنے والا پرجوش ہونے کے چکر میں بہت ہی بدہیبت دکھائی دے رہا تھا۔ وہ خوش تھا۔ اس کا انداز ان دونوں کو عجیب لگا، لیکن وہ کیوں اتنا خوش تھا یہ اندازہ آنے والے وقت میں جولی کو ہوگا۔ وہ آدمی جس کا نام مکونا تھا اس کے ساتھ دونوں اندر آ گئے۔ کمرہ سادہ لیکن اچھی طرح کا تھا۔ اس وقت مکان میں کوئی ذی نفس موجود نہیں تھا۔ مکونا نے انہیں اپنا نام بتا دیا تھا اور انہیں اسی نام سے پکارنے کی تلقین کی تھی۔ انہیں بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ مکونا کے پرجوش انداز نے ان کا خوف خاصی حد تک کم کر دیا تھا، لیکن وہ مکونا کی خوشی سمجھنے سے قاصر تھے۔ انہیں کھانا پینا پیش کیا گیا، وہی غذا جو وہ عام زندگی میں کھاتے تھے، اسی لیے انہوں نے خوب پیٹ بھر کر کھایا۔ اتنے دن پیدل چلنے کی وجہ سے تھکن شدت اختیار کر چکی تھی، سو وہ کھانا کھاتے ہی لیٹ گئے اور جلدی ہی نیند کی وادیوں میں اتر گئے۔ ٹوٹ کر نیند آنے کی وجہ سے جب وہ بیدار ہوئے تو خود کو کافی تر و تازہ محسوس کر رہے تھے۔ سورج پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا۔ تبھی انہیں معلوم ہو گیا کہ وہ پوری رات اور آدھا دن سوئے رہے تھے، تبھی ہلکے پھلکے تھے۔ ناشتہ آ چکا تھا، خوب ڈٹ کر کیا گیا۔ پھر باہر نکلے۔ باہر وہی فضا، نہ جانے کیوں انہیں عجیب محسوس ہو رہا تھا۔ ان کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ وہاں سے بھاگ جائے، لیکن اب بھاگنے کا فائدہ بھی کیا تھا؟ جو کچھ ہونا تھا وہ تو ہو کر ہی رہنا تھا۔ میرے خیال میں ہمیں باہر نکل کر اس علاقے کو اچھی طرح سے دیکھنا چاہیے، جیکی بولا۔ جولی نے اسبات میں سر ہلایا اور وہ دونوں اس گھر سے باہر نکل آئے۔ مکونا کا کچھ پتہ نہیں تھا اور کوئی بھی انسان انہیں وہاں نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ حالانکہ انہیں پتہ نہیں تھا کہ وہ غیر انسانی مخلوق کے درمیان میں آ چکے ہیں۔ پتہ چل بھی جاتا تو شاید خوف سے ان کی روح فنا ہو جاتی۔ لا علمی بھی کبھی کبھار کتنی بڑی نعمت بن جاتی ہے نا۔ سارے گھر عجیب و غریب ساخت کے تھے اور اس طرح کے تعمیر کیے گئے تھے کہ انہیں دیکھ کر عقل حیران رہ جاتی تھی کہ یہ انسان کے ہاتھوں کی تعمیر کس طرح ہو سکتے ہیں۔ حالانکہ ان میں وہ لوگ رہائش پذیر تھے اور ان میں بسی ویرانی دل ہولا دیتی تھی، لیکن اس کے باوجود ان کی طرز تعمیر حیرانگی میں مبتلا کر دیتی تھی۔ وہ رہائشی علاقے سے باہر نکلے۔ باہر سرسبز علاقہ پھیلا ہوا تھا۔ اتنا سبزہ دیکھ کر وہ حیران ہوئے بغیر نہ رہ سکے۔ اتنی خوشحالی کے باوجود ویرانی کیوں محسوس ہو رہی ہے؟ جولی کے سوال پر جیکی نے محض کاندھے اچکا دیے اور کوئی جواب نہ دے سکا، کیونکہ اس سب کا بہرحال اس کے پاس بھی کوئی جواب نہیں تھا۔ دیکھو جیکی، یہ کس طرح کی فصلیں ہیں؟ بالکل گندم کی طرح، لیکن یہ اس سے کتنی الگ سی دکھائی دیتی ہیں۔ جیکی بھی غور سے انہی فصلوں کو دیکھ رہا تھا اور ساتھ اس نے اسبات میں سر بھی ہلا دیا۔ آؤ جیکی، چھاؤں میں بیٹھتے ہیں، مجھے گرمی محسوس ہو رہی ہے۔ وہ دونوں ایک ہرے بھرے گھنے درخت کے نیچے آ بیٹھے۔ فرحت بخش ٹھنڈی ہوا ان کو پرسکون کرنے لگی، لیکن اس کے ساتھ کچھ اور احساس بھی تھا جس کی انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ انہیں ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کے جسم پر چونٹیاں سی رینگ رہی ہوں۔ انہوں نے کچھ توجہ نہ دی، پھر انہیں یوں محسوس ہوا جیسے خون کی روانی میں تیزی آ گئی ہو۔ ان کے جسم میں ہلکی ہلکی کپ کپاہٹ سی شروع ہو گئی۔ انہوں نے وحشت زدہ ہو کر ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر آس پاس نگاہ دوڑائی۔ کچھ بھی تو نہیں بدلا تھا، لیکن ان کے جسم… جیکی، یہ کیا ہے؟ جیکی خود حیران تھا۔ کپ کپاہٹ اب تکلیف میں بدل رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی ان کے جسم کو کھینچ رہا ہو، جیسے ان کی کھال جسم سے الگ ہونے کو ہو۔ جولی اٹھو، بھاگو، اس درخت میں کچھ ہے۔ جولی کو اٹھنے میں شدید مشکل پیش آئی۔ جیکی خود بھی اذیت میں تھا۔ گرتا پڑتا جولی تک آیا اور اس کے بازو کو پکڑا اور اٹھنے میں مدد دینے لگا۔ نہیں جیکی، میں اٹھ نہیں پاؤں گی، میں گھسیٹتے ہوئے جانے کی کوشش کرتی ہوں، تم چلو۔ لڑکھڑاتا گرتا پڑتا جیکی اس درخت کی چھاؤں سے نکلا اور گھسیٹتی ہوئی جولی بمشکل اس تک پہنچ پائی۔ اور پھر ایک حیرانگی بھری بات ہوئی۔
जैसे ही वो उस दरख्त की छांव से निकले उनकी तकलीफ यूं खत्म हो गई जैसे उन्हें कुछ था ही नहीं। ये ये सब क्या था जैकी? जूली ने पूछा। जैकी ने एक तरफ नजर खौफजदा जूली की तरफ देखा और नफी में सर हिला दिया। एक लम्हा पहले होने वाला वाकया उन्हें ख्वाब सा लग रहा था, लेकिन वो ख्वाब नहीं, हकीकत था। जूली, तुम इतनी पीली क्यों हो रही हो? जूली ने चेहरे पर हाथ फेरा, गोया इस तरह उसकी रंगत दिखाई दे रही थी। और फिर उसकी नजर जैकी के चेहरे की तरफ गई। जैकी, तुम भी? और जैकी ने भी जल्दी से चेहरे पर हाथ फेरा, वही जूली की तरह हरकत। उनकी नजर एक दूसरे से टकराई और वो जोर से हंस पड़े। इस इलाके में दाखिल होने के बाद ये पहली हंसी थी जिसने उनके लबों को छुआ था। वो दोनों कमजोरी महसूस कर रहे थे। चलो वापस चलते हैं। वो दोनों मकाना के घर की तरफ चल पड़े। अगर वो पीछे मुड़कर देख लेते तो पत्थर हो जाते। दरख्त की निचली शाखों से खून के छोटे छोटे कतरे नीचे गिर रहे थे और तेजी से जमीन में जज्ब हो रहे थे। मकाना उनके इंतजार में ही था। उनके पहले चेहरों को फटी फटी आंखों से देखा। तुम लोग कहाँ गए थे? जवाबन जैकी ने उसे सारी बात बता दी। मकाना के चेहरे पर शदीद परेशानी दिखाई देने लगी। फिर उसने एक बोतल उठाई और उनकी तरफ बढ़ाई और उनको आधी आधी पीने को कहा। वो कोई कड़वा सा सियाल था, लेकिन उसको पीते ही वो खुद को मुकम्मल तंदुरुस्त और तवाना महसूस करने लगे। थोड़ी देर पहले पैदा होने वाली कमजोरी रफा हो गई और बार बार इसरार के बावजूद भी मकाना ने उन्हें उस दरख्त के मुतालिक कुछ न बताया। रात की किसी पहर जूली की आंख खुली। जैकी उसके करीब नहीं था। वो घबरा के जैकी को आवाज देने लगी, लेकिन जैकी के बजाय जब मकाना उसके पास आया तो उसे कुछ अजीब सा एहसास हुआ। जैकी कहाँ है? उसने इसरार किया और घबरा कर पूछा। वो बिल्कुल ठीक है। मकाना के जवाब से जूली को तसल्ली ना हुई। मुझे जैकी के पास जाना है। वो रोने लगी। मकाना उसे साथ लेकर चल पड़ा। एक तंग कमरे में जैकी बेहोश पड़ा था। जूली दौड़कर उसके पास जाने लगी तो मकाना ने उसका रास्ता रोक लिया। वो बेहोश है, लेकिन बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा। वो बेहोश है, मगर फिर भी ठीक है। जैकी को होश में लाओ, खुदा के लिए। जूली हिचकियों से रो रही थी। देखो, फिक्र मत करो, इसे कुछ नहीं होगा। इसके लिए एक शर्त है। जूली ने धड़कते दिल से मकाना की तरफ देखा। क्या शर्त? मेरी बात गौर से सुनो। हम इंसान नहीं हैं, लेकिन हम में बहुत सी सिफात इंसानों वाली हैं। ये सुनकर जूली की आंखें फर्ते खौफ से फटने के करीब हो गईं। देखो, खौफजदा बिल्कुल भी मत हो। हम इंसानों को नुकसान बिल्कुल भी नहीं पहुंचाते। तुमने देखा, हम बिल्कुल इंसानों की तरह दिखते हैं, लेकिन हमारा एक मसला है। हमारे बच्चे जब पैदा होते हैं तो वो किसी न किसी जानवर की शक्ल में होते हैं। आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होने के बाद वो इस सूरत में आते हैं, जैसा कि अब मैं हूँ। ऐसे न जाने क्यों और कब से है, लेकिन इसका एक हल है, और वो ये कि कोई आदमजादी अपनी खुशी से हमारे इस इलाके के सरदार का बच्चा जने। इसके बाद इस नहूसत का साया खुद ब खुद हम पर से ख़त्म हो जाएगा और हमारे बच्चे बिल्कुल नॉर्मल पैदा होंगे। अब चूंकि इस इलाके का सरदार मैं हूँ और तुम लोग खुद अपनी खुशी से इस इलाके में आए हो, तो अब मुझे लगता है कि इस शर्त के पूरा करने का वक्त आ गया है। तुमको सब समझ आ गई है, तो अब तुम क्या कहती हो? मकाना की सवालिया नजरें जूली के साकित चेहरे की तरफ उठी। नहीं, बिल्कुल नहीं। मैं हरगिज तुम्हारा बच्चा पैदा नहीं करूंगी। बेशक तुम मुझे कत्ल कर दो। मैं अपने शौहर से बेहद मोहब्बत करती हूँ। मैं ऐसा नहीं करूंगी। उसकी हिज़यानी आवाज ने मकाना पर कुछ असर नहीं किया। अगर शौहर से मोहब्बत है तो इसकी जिंदगी बचाने के लिए तुम्हें राजी खुशी ये काम करना होगा, वरना इसकी भयानक मौत तुम्हारे लिए यकीनन नाकाबिले बर्दाश्त होगी। जूली पागलों की मानिंद दिखने लगी। अपने महबूब शौहर, जिससे शादी को महज 3 माह ही हुए थे, उसकी मौत जूली की अपनी मौत थी। मकाना बोला, अगर शौहर को पता लगने की बात है तो देखो, तुम्हारे शौहर को कुछ भी पता नहीं चलेगा। वो बेहोश है और उसकी बेहोशी ठीक उस वक्त टूटेगी जब तुम उस बच्चे को पैदा करोगी, और फिर अपने शौहर के साथ वापस चली जाना। उसे तो मालूम भी नहीं होगा। वो 9 माह बेहोश रहा है। बाकी तुम्हारा काम है, इसे क्या बताना है और क्या नहीं। अगर तुम्हें ये सब कबूल है तो ठीक है, वरना तुम्हारा प्यारा शौहर इसी बेहोशी में ही मर जाएगा।
مکونا کی بھیانک آواز جولی کو پاگل کر دینے کے لیے کافی تھی، لیکن وہ بے بس تھی۔ اگر اپنی مرضی سے یہ کام نہ کرتی تو اس کا شوہر موت کے گھاٹ اتر جاتا، جو اسے اپنی زندگی سے بھی پیارا تھا۔ وہ رات اس کی زندگی کی تلخ ترین رات تھی جب ایک غیر انسانی مخلوق مکونا اس کے قریب آیا۔ 9 ماہ گزر گئے۔ جولی نے مکونا کے بچے کو جنم دیا۔ پورا قبیلہ خوش تھا۔ اس علاقے میں جشن کا سما تھا، کیونکہ انسانی بدن سے پیدا ہونے والے بچے کی وجہ سے ان پر سے نحوست کا سایہ ختم ہو گیا تھا۔ مکونا کا بچہ پیدا ہونے کے بعد ہی ایک اور بچہ پیدا ہوا جو بالکل نارمل حالت میں تھا۔ وہ لوگ یا غیر انسانی مخلوق خوشی سے پاگل تھی اور بچے کو ہاتھوں پر اٹھائے پھر رہے تھے۔ جولی نے ایک نظر بھی اس بچے کو نہیں دیکھا۔ اسے ڈر تھا کہ بچے کو دیکھ کر اس کی مامتا بیدار نہ ہو جائے۔ جیکی ہوش میں آ گیا۔ جولی نڈھال سی اس کے پاس موجود تھی۔ جیکی سے اس نے طبیعت کی خرابی کا بہانہ کیا۔ اس دن انہوں نے واپسی کی تیاری شروع کر دی۔ مکونا نے جولی کا شکریہ ادا کیا اور ایک تھیلی اس کے حوالے کی جو جواہرات سے بھری ہوئی تھی۔ جولی کا چہرہ سپاٹ ہی رہا۔ مکونا نہ جانے کیوں اس کے جانے کا سن کر اداس سا ہو گیا اور پھر ان کو رخصت کر کے اپنے قبیلے میں واپس پلٹ گیا۔ جیکی نے اپنی رسٹ واچ کو دیکھا جو ٹائم کے ساتھ 9 ماہ آگے کا وقت بتا رہی تھی۔ اس نے حیرت سے جولی کو دیکھا جو اسپاٹ چہرے کے ساتھ نفی میں سر ہلا گئی اور ان کے قدم آگے بڑھ گئے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔